الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. جو لمحه سكونك سب مدينه میں گزارا ہے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے، دل مزدر وطن میں اب تجھے کیسے قرار آئے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا آئے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا آئے، دل مزدر وطن میں اب تجھے کیسے قرار آئے، دل مزدر وطن میں اب تجھے کیسے قرار آئے، یہی تو سن رہتے وجہ Thank you.
دلے مزدر